السلام علیکم، ہائی ویورز، آپ دیکھ رہے ہیں فینسی اینڈ اسیل کلب میں ہوں آپ کا دوست زیشان خان حاضر ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ آج آپ لوگ کی خدمت میں ایک چینا پیئر لے کر آیا ہوں۔ میل 2019 رنگ برڈ ہے اور فیمیل 2020 رنگ برڈ ہے۔ میل کا تو پہلے بھی آپ لوگوں کے ساتھ ویڈیو شیئر کی ہے میں نے، اور یہ فیمیل جو ہے نا ابھی یہ پہلی ویڈیو اس کی، یہ تقریباً 5 مہینے پہلے ہم نے لی ہوئی تھی، لیکن یہ تھوڑی کمزور تھی اور بریڈنگ کے قابل نہیں تھی، لیکن اب جو ہے نا ہم اس کو چینا میل سے لگا لیا ہے، پروڈکشن بھی سٹارٹ ہو گئے، تقریباً 3-4 ایگز اس نے دے دیے الحمدللہ۔ اور دوستو یہ دوسرا پیئر کا آپ لوگوں کے ساتھ شو کراتا ہوں۔ ماشاءاللہ یہ بلو شامو کا بیٹا ہے جو ہم سے پچھلے دنوں چوری ہو گیا تھا، پر الحمدللہ یہ بریڈنگ کے لیے اب ریڈی ہو چکا ہے۔ انشاءاللہ اب ان سے ہم چکس لیں گے۔ ابھی فی الحال اس کو بلیک فیمیل کے ساتھ چھوڑا ہوا ہے، انشاءاللہ یہ بھی پروڈکشن پہ ابھی آ جائے گی، قریب ہے۔ دوستو اس پٹے کا بھی شوق کرے، نہایت ہی خوبصورت پٹا ہے، اور اس کے ساتھ ہی ہم اور کیجز بنا رہے ہیں، ان کا بھی شوق آپ سے کرواتے ہیں۔ یہ کچھ کیجز کم پڑ گئے تھے تو اب ہمارے ثناء اللہ بھائی آئے ہیں، کیجز بنا رہے ہیں۔ دوستو یہ سب آپ لوگوں کی دعاؤں اور محبت کا نتیجہ ہے۔ اچھا تو دوستو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔